बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ कोहसार, मैं हूं तनवीर मलायद अब्बासी। जैसा कि आपको पता है कि रमज़ान मुबारक का जो है आखिरी अशरा जो है शुरू हो चुका है और तकमील कुरान की महफिल का भी जो है सिलसिला शुरू है। इसी सिलसिले पर आज जो है न्यू सवा इस्लामाबाद सदीक अकबर मस्जिद के अंदर जो है तकमील कुरान हुआ है और उसमें यूनियन काउंसिल प्लक्स VC लोहाल से तल्लुक़ रखने वाले हाफिज अब्बासी साहब ने जो है कुरान मजीद सुनाया है और दीगर हाफिज जो भी मौजूद थे लड़के, उन्होंने भी जो है नाजरा कुरान मजीद और कुरान मजीद को हिफ्ज़ किया है। हमारे साथ मौजूद है उनके उस्ताद इकराम आफ्ताब साहब। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी, आपकी अनथक मेहनत से जो है बच्चों ने कुरान मजीद को कंप्लीट किया, क्या कहना है इसके ऊपर? ये अल्लाह का एहसान हुआ हमारे ऊपर, ये अल्लाह का कितने बच्चे हैं? 30 बच्चे, 3 बच्चों ने। तो यकीनन इसमें जो है वालिदैन का कितना था? बच्चों के बाद माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त आपकी जो है मस्जिद बनी हुई है, बड़ी बेहतरीन लोकेशन पे। जिस तरह आप बता रहे हैं कि मेरी जिम्मेदारी जो है वो अकेले आप जो है निभा रहे हैं, कैसे? तो यकीनन बड़ी सादत वाली बात है उस्ताद इकराम की भी और दीगर जितने भी जो इनके शुबे हैं, अल्लाह पाक इनको मज़ीद इस्तिकामत दें। हमारे साथ मौजूद है यूनियन काउंसिल ब्लॉक VC लोहाल से तल्लुक़ है उस्ताद मोहतरम हाफिज कुरैशी साहब। इनसे भी मैं बात करूँगा, ये हमारे भी उस्ताद हैं और यकीनन आज बड़ी तवील अरसे के बाद जो है हमारी मुलाकात हुई है। तो इस पर जो है आज इनका क्या कहना है? अस्सलाम वालेकुम सर। आज मुझे भी बड़े अरसे के बाद एक ऐसी महफिल में शरीक मिला है जिसमें मेरे अपने ही गाँव का मेरा भतीजा अब्बासी साहब का बेटा अब्बासी उसने ही तकमील की है और आज उसकी दस्तार बंदी भी हुई है। आफ्ताब साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उनकी वसादत से ये बच्चा मुकम्मल किया इसने। और बड़े दिल के साथ एक बात और कहना चाह रहा हूँ कि ये जो मदारस दीनिया है ये दीन इस्लाम की दीनिया है और इनके मुसलमानों के माली तहफ़्फ़ुज़ से ही ऊपर आती है। माशाल्लाह ये मस्जिद जब तमीर हो रही थी तो मैं एक दफ़ा यहाँ पे आया था, लेकिन आज से देख कर महसूस हो रहा है कि ये यहाँ पाकिस्तान में नहीं, यूरोप की किसी या सऊदी अरब के किसी इलाके में ये मस्जिद बनी है। इतनी खूबसूरत मस्जिद है और ये तहफ़्फ़ुज़ से ही बनी है। और मैं अपने इलाके के जितने भी हमारे इस्लामाबाद में मुखियर हज़रात हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि मौलाना आफ्ताब साहब की इस मस्जिद और इस दीनी इदारे के साथ तरजीहन यहाँ पे आकर देखें कि हमारे अपने इलाके का एक बच्चा यहाँ से मुकम्मल कर रहा है और तरजीहन आकर यहाँ पर विजिट करें, मौलाना से पूछें कि मौलाना आपकी ज़रूरियात क्या हैं, कैसे पूरी हो रही हैं और फिर इनके साथ वो तावन करें जो बाकी इदारों के साथ हमारे इलाके के लोग कर रहे हैं और इनके साथ भी तावन करें उस बच्चे के लिए, अब्बासी साहब के लिए जिसने यहाँ से हिफ़्ज़ मुकम्मल किया। दूसरी बात यह है कि जो लोग भी ये बात सुन रहे हैं, जहाँ तक भी ये बात जा रही है, मेरा मौका नहीं था, टाइम काफ़ी गुजर चुका था, लेकिन एक बात यहाँ पे कोई और कहूँगा जो बात सुन रहे हैं या इस वॉइस ऑफ कोहसार की वसादत से सुनेंगे। एक बच्चे ने इराक़ में और ईरान के अंदर कुरान मजीद की तिलावत करके अपना नाम बनाया और एक बच्चे ने गिलगित के अंदर अपनी मज़ाहिया गुफ्तगू करके अपना मकाम बनाया। वज़ीर आज़म साहब उसके साथ तो जाकर मिल रहे हैं, लेकिन उस बच्चे के साथ वज़ीर आज़म साहब नहीं मिल रहे जाकर,
جس نے قرآن مجید میں پاکستان کا مقام اونچا کیا، اور یہی ابو بکر اس کا نام ہے، اور یہی وہ بچے ہیں جو اسلام کی ترویج اور اشاعت، اور یہی ادارے مولانا آفتاب صاحب کا ادارہ اور باقی پاکستان کے ادارے جو دین کی نسبت سے پاکستان کو پوری دنیا کے اندر روشن کر رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ پاکستان کا مقام بلند کریں، پاکستان کو روشن کر رہے ہیں، تو ان اداروں کے ساتھ تعاون کریں۔ میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا، باقی جو ذات وہ بھی کوشش کریں گے، اور بھائی راشد صاحب کے لیے یہ میرا پیغام ہے، اس بچے کے ساتھ محنت کرنی ہے، اسے عالم بعمل بنانا ہے، اور ایسا ہی ایک ادارہ اس کو بنا کر دینا ہے ارادتاً، کہ جس میں سے آئندہ بچے تیار کر کے یہ بھی آگے دین اور اشاعت کی ترویج کا ذریعہ بنے۔ جی سمد بھائی صاحب، یقیناً بھائی صاحب کوثار کی طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اور یقیناً آپ جو ہے آج کا جو دن ہے وہ بڑی خوشی کا ہے، تو کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ بہت خوش ہوں، آج میری دستار بندی تھی تو میں اس لیے بہت خوش ہوں۔ انشاءاللہ جی آپ جو ہے آگے جو آپ کی زندگی ہے، آپ اللہ پاک آپ کو عالم بنائیں گے، پھر مفتی بنیں گے، شیخ الحدیث، اور اسی طرح جس طرح مولانا آفتاب صاحب کام کر رہے ہیں، دین کا کام آپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جی میں رکھتا ہوں، جیسے انہوں نے عمل کر کے مجھ کو پہنچایا، میں بھی عمل کر کے دوسرے کو پہنچایا۔ ماشاءاللہ جی، اللہ پاک یقیناً اس بچے کو توفیق دے۔ میں بات کروں گا جی راشد بھائی صاحب سے، میں اس یہاں بڑے اسپیشل گفتگو کروں گا کہ بہت سے لوگ جو ہے اس جو ہے دنیا کی رنگینیوں میں اپنے اولاد کے لیے خاص کر کے جب نقل مکانی کرتے ہیں، ہمارے جو دیہی علاقے کے لوگ ہیں ان کے خواب ہوتے ہیں جی اپنے ڈاکٹر بنانا ہے، انجینئر بنانا ہے، اور بڑی بڑی پوسٹوں پہ، تو پھر وہ جو ہے اینڈ میں یہ ہوتا ہے جی کہ وہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ راشد بھائی آپ یقیناً مبارکباد کے مستحق ہے، آپ نے اس بچے کو جب سلیکشن کی ہے ایک مدرسے میں داخل کرنے کے لیے، تو کیا چیز مائنڈ میں آئی تھی؟ دیگر لوگوں کی طرح آپ کے مائنڈ میں بھی نہیں تھا کہ ڈاکٹر بنائیں، انجینئر بنائیں؟ میری سب سے پہلے میری خواہش تھی، اسکول میں یہ اچھی پڑھ رہا تھا، یہ میری خواہش تھی کہ اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ آگے بھی۔ آج تو یقیناً آپ کے لیے بڑا راز کا دن تھا، پورا جو ہے رمضان تراویح جو ہے آپ نے اپنے بچے کے پیچھے کھڑے ہوئے، تو ہر بندے کا یہ خواب ہوتا ہے، تو آج اب کیا پیغام دیں گے لوگوں کو؟ میں یہی پیغام دوں گا کہ سب جو ہے نا اپنے جو بچے ہیں ان کو دین کے لیے۔ تو یہاں میں آخر میں بات کروں گا جی کہ جب سے میڈیا کے ساتھ ہمارا تعلق جڑا ہے، اس سے ہٹ کے بھی بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو ہے جب بھی رابطہ ہوا ہے، دنیا کی سب سے بڑی ڈگری ڈاکٹر ہے، ان کے اندر بھی ہم نے کام کیا ہے، 10 سے زائد سال جو ہے وہاں گزارے، اور دیگر جو سیاسی محفلیں ہوتی ہیں، سیاسی لوگوں کے پاس بھی میں نے جو ہے کافی وقت گزارا ہے، لیکن میں مسجد میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوں جتنے پرسکون میں نے یہ لوگ اس فتنے کے دور کے اندر اگر جو دیکھیں، جو معاشی مسائل کے بہت سارے ہیں جہاں لوگ 2 سے 3 لاکھ روپے کی انکم ہونے کے باوجود وہ اپنی تندرستی یا اپنے مسائل کا وہ ہمیشہ رونا روتے رہتے ہیں، 8 سے 10 ہزار یا 20 ہزار روپے والا جو امام اور جو بچے جو پرباش پرسکون ہوتے ہیں، یقیناً کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ یہ ساری نسبت جو ہے قرآن کی وجہ سے ہے۔ تو میں پھر یہاں گزارش کروں گا ان تمام لوگوں سے کہ اگر آپ کے 2 سے 3 بچے ہیں تو ایک بچے کو ضرور جو ہے مدرسے میں داخل کروائیں، تاکہ وہ بچہ آپ کی دنیاوی اور آخرت کی نجات کا ذریعہ بنے۔ میں یہاں آج تک میں بہت سارے ڈاکٹر، انجینئر یا بہت سارے جہاں لوگ ہم نے دیکھے ہیں دنیاوی طور پہ بڑے عہدوں پہ فائز رہنے کے باوجود اپنے والد کا تعارف جو ہے اپنی نجی محفلوں میں نہیں کرواتے، وہی اولاد جب آپ دنیاوی مقام کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ لیکن آج تک کسی نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی حافظ قرآن نے جو ہے اپنے والد کے سامنے کوئی ایسی گستاخی کی بات کی ہو۔ حال ہی میں کراچی کے اندر ایک واقعہ جو ہے سب نے سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا تھا کہ ایک بدبخت جو ہے بیوی کے کہنے کے اوپر جو ہے ماں کے اوپر تشدد کر رہا تھا۔ تو اس کی بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ دین سے دوری۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے دین سیکھنے کی توفیق دے، اور جو دین سکھا رہے ہیں ان کی عزت و احترام کرنے کی توفیق دے۔